بانی کلا چون تارک شن کمالا زیر سر پسی چوری فخر شدار گجر کمالا حال یوکے پرانی چوری شہر بابور گجر کمالا چوری بابا لیکر گجر حسر والا راست پیجے چوری آمیر شر گجر چوری باسدر گجر کمالا مہمان سوا چوری مدسر ڈھوک شانی چوری مدسر نمبردار جاوری رباری ہونے مہمان چوری باسدر گجر کمالا گھوڑا مقدر چوری بابا لیکر گورسی گھوڑا کرما والا چوری فخر شدار گجر گھوڑا اشکار چوری ہمائیو شرف گجر گھوڑا نرالا جوری ہے دیو حمدی حسینی الکین کلاب ریڈی چوری سہیر بار گجر موری والا ریڈی بھائی ساڑے ٹیبل تے جناب ایک بڑی چابی ہے ٹویٹا موٹر کار دی چابی ہے دو یا دو چھوٹی چابیاں ترائے چابی ہے ٹیبل تے موجود ہیں ایک گڑی دی چابی ہے دو موٹر سیکل دی چابیاں چھلے دے ترائے چابیاں مہمان سوا چوری مدثر علی ڈھوک شانی چوری مدثر نمبردار جاجری رباری انہوں نے مہمان چوری باسد علی گجر کمالا گھوڑا مقدر چوری بابا لیا کر گورسی گھوڑا گرما والا چوری فخر شدار گجر گھوڑا اشکر چوری ہمائی و شرک گجر گھوڑا نرالا جوری ہے دی محمدی حسینی الکین کلاب ریڈی چوری زہیر بار گجر مولی والا ریڈی بھائی یہ ساڑھے ٹیبل تے جناب ایک وڈی چابی ہے ٹویٹا موٹر کار دی چابی ہے دو یا دو چھوٹکی چابی ہیں ترہ چابی ہے ٹیبل تے موجود ہیں ایک گڑی دی چابی ہے دو موٹر سیکل دی چابی ہیں چھلے دے وے ترہ چابی ہیں چھلا ترہ چابی ہیں دا باست علی گڑیار اے بلے اے مارا فخر شدار کمالا کیا بات ہے چوری صاحب کا مختار دی آمد ہے بھائی زوردار تالیاں سید عبد الرازق شاہ سے بیٹھا شعبہ کا تالے بڑی بول نیند مہمان ملک دیل افضال آوان سے سکری ترام تکرو گڑی آوان لحاف زباد تو سڑے مہمان واپس جا رہے ملاقات کر لو جی جی چوری بات سے دل گجر کمالا کمالا تدس نمبر ماشاءاللہ بہت بڑا ہے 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 بہت بڑا ہ
عمران نے پیشاب کیتا ہی چلو اوئے بڑ اون مجھ جتی تھے کٹا ہی جتا لو سامنے